बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इस मौके पर फ़ौज के चीफ की तरफ से, जी हाँ, इदारे की तरफ से एक रद्दअमल आ गया जी। और मुकम्मल तौर पर इस सिनेरियो पे उस रद्दअमल से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मुस्तकबिल की रियासत की पॉलिसी पाकिस्तान की सियासत के हवाले से क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल के हवाले से क्या है, माजी की गलतियों के हवाले से क्या है, और सुप्रीम कोर्ट में बल्ले के निशान से मुतल्लिक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक बहुत सी चीज़ों का बहुत कैटेगोरिकली क्लियर दिमाग खोल के, और जिसे कहते हैं ना, अपनी समातों को भी बहुत अच्छे से अटेंटिव रख के आपने इस व्लॉग सुनना है। और जो मैं उससे मुतल्लिक आपको रिपोर्ट करूँगा, आज प्रॉपर एक वर्किंग डे का आगाज़ है और शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से इस्तीफ़ों की हवाएं हैं, और कि आज बड़े तगड़े तगड़े इस्तीफ़े आने लगे हैं, और ये तमाम के तमाम जुडिशरी से हैं। और इस बार कहा जा रहा है ये ग्रुप काजी पायजीसा साहब का है, उसकी भी कुछ तफसीलें हैं, वो भी मैंने आपको बतानी है। चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग है, एक के बाद एक आपके सामने रख देता हूँ जी। सबसे पहले जी मैं आज का कट रेजर आपके सामने पेश कर दूँ सुप्रीम कोर्ट का जी। आज का भी हर दिन ही सुप्रीम कोर्ट का है अब तो, और आज का दिन भी सुप्रीम कोर्ट का जी अहम तरीन समात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त है लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, और इस दरख्वास्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट गई थी कि इलेक्शन कमीशन ने लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर, कागजात नामजदगी हमारे रास्ते से छीन लिए गए, आरओज़ ने किस तरह मुस्तरद किए, उसके बाद दीगर तमाम चीज़ें, फिर एक लंबी फहरिस्त है जी। इलेक्शन में निशान ही बल्ले का ले लिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दे दिया, और क्या कर रहा है आपने, इससे बड़े क्या एक्सक्यूजेज हो सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के सामने। तो इलेक्शन कमीशन ने अपना जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा कराया था और बताया था कि वो कहाँ पर लेवल प्लेइंग फील्ड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे रहे हैं, और बड़ी परसेंटेज वगैरह उन्होंने बताई थी। खैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये हुक्म दिया गया था, हालांकि वो सुस्ती में थे, हुक्म दिया था। और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी रिटर्न रिपोर्ट जमा करानी कि हमारे साथ क्या क्या कहाँ कहाँ हुआ है। देखें पीटीआई क्या जवाब जमा कराती है। हाँ, उधर तो सुप्रीम कोर्ट ने पूरी की पूरी पार्टी वाइंड अप कर दी है इलेक्शन कमीशन की ख्वाहिश पर, यानी पूरे का पूरा मामला ही ख़त्म हो गया है। मतलब या तो रिपोर्ट जमा होगी, दरख्वास्त वापस होगी, इलेक्शन कमीशन पार्टी का निशान तक तो वापस ले लिया, तो अब ये कहना कि इलेक्शन कमीशन लेवल प्लेइंग फील्ड देगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, तो ये किसी कहकहे से कम नहीं है। मैं इस पर हंस ही सकता हूँ आपके सामने जाके, लेकिन बहरहाल एक ज़बरदस्त किस्म का मजाक ही हो गई है दरख्वास्त बहरहाल, क्योंकि उसके बाद से भी गिरफ्तारियाँ, मनमर्जी से छापे बैरिस्टर गौहर, और फिर ये तमाम चीज़ें और कागजात नामजदगी वापस लेने का सिलसिला भी जारी है। पूरा जोर लगाया जा रहा है, अभी आगे तक मैं आपको लेके चलूँगा, तो जिससे जितना जोर चलाया जा रहा है वहाँ चल रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहरहाल आज अपना एक रद्द-ए-अमल देगी, और क्योंकि 3 रुकनी बेंच ये समाअत करेगा। ठीक है जी, एक तो ये चीज़ें हो गई। अच्छा, शहर इक़्तिदार से 2-4 लोग सीनियर लोग ना ये दावा कर रहे हैं कि शहर इक़्तिदार में ना अब ये जो नया हफ्ता शुरू होने जा रहा है इसमें इस्तीफ़ों की एक लहर का आगाज़ हो सकता है, और कहा जा रहा है 2 इस्तीफ़े हैं और सुप्रीम कोर्ट में ही तैयार हैं, ये भी कहा जा रहा है। और ये इस बारी जस्टिस काजी फायजीसा साहब के ग्रुप में से लोग हैं। सारी बात है, अगर ऐसा हुआ तो फिर हर जज का अपना मेयार है, बहुत सी चीज़ों का अंदाज़ा है। जो चीज़ें माजी में 6 महीने से प्रेडिक्ट की जा रही थी, और वो प्रेडिक्ट कर रहे थे जो इस्टेब्लिशमेंट के सबसे ज़्यादा करीब थे, और उस प्रेडिक्शन को पूरा किया जस्टिस काजी फायजीसा साहब ने, तो पता चल गया ना काजी फायजीसा साहब ही प्रेडिक्टेबल हैं, उनके फैसलों का भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो कुछ ये भी कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट से, और कुछ का ये भी मानना है कि लाहौर हाई कोर्ट से कुछ इस्तीफ़े मुतवक्किल हो सकते हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट भी हो सकते हैं, जस्टिस बाक़िर नचवी साहब भी हो सकते हैं, बहुत सी इत्तलात हैं। तो ये कन्फर्म है कि इस्तीफ़े आने हैं इस हफ्ते, और जो जुडिशरी से रिलेटेड होंगे ये कौन होंगे ये कन्फर्म नहीं है। तो बहरहाल ये वीक बड़ा थ्रिलिंग होने जा रहा है, मज़ीद थ्रिलिंग होने जा रहा है। ठीक है जी, और यहाँ है अब आऊँ मैं उस खबर की तरफ। फ़ौज ने जो रद्द-ए-अमल दिया, वो रद्द-ए-अमल बजाते खुद एक पूरा टॉपिक था, लेकिन मैं आपको, मंसूर अली खान हमारे बहुत से दोस्त हैं और क्रेडिबल सहाफ़ी हैं। क्योंकि क्रेडिबल सहाफ़ी इसलिए कहता हूँ कि जो सिर्फ सोशल मीडिया से नहीं, वो मेन स्ट्रीम मीडिया से रिलेटेड है। पहले वो न्यूज़ एंकर थे, उसके बाद वो प्रोग्राम एंकर हैं, उसके बाद उनके साथ साथ तीसरा प्रोफाइल उनका ये सोशल मीडिया है। तो जब बंदा इस छन्नी से छना हो तो बहुत क्रेडिबल होता है, मुझे ऐसा लगता है, मुझे बहरहाल ऐसा लगता है। तो उन्होंने एक बहुत अहम व्लॉग किया और पूरी पॉलिसी इदारे की बताई फ़ौज की, और पूरी डिटेल बताई, इदारा किस पोजीशन पे खड़ा है आज की तारीख में वो उन्होंने बताया, रियासती पॉलिसी
اس وقت ملک کی سیاست کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کیا ہے وہ بتاتا ہوں. تو کریڈیبل آدمی ہے جی، ذرا سن لیں. وہ کہتے ہیں میری ملاقات ہوئی ہے پنڈی میں. ملاقات کس سے ہوئی یہ انہوں نے بتایا، لیکن ہاں جو ملاقات کا تناظر لگ رہا ہے یا تو آرمی چیف، جس کا مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ آرمی جنرل حافظ منیر صاحب سے ملاقات، یا ڈی جی آئی ایس پی آر سے ملاقات ہے. میں آرمی چیف کی طرف ذرا زیادہ اس کو ووٹ دوں گا کہ ان سے ملاقات ہوئی ہے. کوٹ ان کوٹ کر دیتا ہوں جی، جیسے انہوں نے کہا جی. اور باقاعدہ طور پر وہ کہتے ہیں یہ میری پہلی ملاقات تھی، تو دونوں میں سے ایک میں سے کسی سے ملاقات ہوگی. انہوں نے کہا میں نے پوچھا کہ الیکشن سے متعلق کیا ہے جی، الیکشن کے 8 فروری کو ہو رہے ہیں. تو جواب آیا جی بالکل الیکشن 8 فروری کو ہی ہو رہے ہیں، تو کسی شک شبے کی گنجائش نہیں ہے. تو یہ ان کو ادارے کے سربراہ نے بتا دیا جی وہ ہو رہے ہیں. اور عمران خان کے مستقبل کے حوالے سے انہوں نے پوچھا کہ عمران خان کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا. تو جواب آیا کہ عمران خان کا سیاسی مستقبل اب کچھ نہیں ہے. تو منصور ظاہری بات ہے سوال بھی کر لیتے. انہوں نے کہا میں کوئی نوٹس تو لے نہیں رہا تھا، تیسرا بندہ نوٹ لے رہا تھا، یعنی تیسرا بندہ ایک بیٹھا ادھر نوٹس لکھ رہا تھا. ٹھیک ہے، تو وہ اب اندازہ لگا لیں کہ کون ہوں گے نوٹس لکھنے والے اور بات کس سے ہو رہی ہوگی. تو انہوں نے کہا یہ باتیں جو اب عمران خان صاحب کا مستقبل اب کچھ نہیں، یہ باتیں اب ماضی میں بھی کر چکے ہیں. ساری باتیں اب نواز شریف صاحب سے متعلق بھی کر چکے ہیں، آپ سے پہلے والے جی ہاں مریم نواز صاحب سے متعلق بھی کر چکے ہیں. تو جو ملا کہ آپ کو جلد معلوم ہو جائے گا عمران خان صاحب سے متعلق. تو یہ جملہ بتاتا ہے کہ آئندہ کا پلان کیا ہے، اور مطلب کچھ بڑا ایکٹ ہونے والا ہے عمران خان صاحب سے متعلق یا پاکستان تحریک انصاف سے متعلق. یہ جملہ بتا رہا ہے ان کا. مطلب ریاست نے عمران خان صاحب کو سیاست سے آؤٹ کرنے کا مکمل طور پر فیصلہ کیا ہوا ہے جی. اس کے اوپر کوئی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے. مجھے اس بات کا اگر مطلب نکالوں، کیونکہ اس کی انٹرپریٹیشن کی اجازت بھی مجھے منصور علی خان نے دی ہے کہ میں اس سے مطلب جو مرضی ہے وہ میں نکال سکتا ہوں. مطلب میکسیمم جو میں احتیاط کے ساتھ لوں تو اس کا یہی ہی مطلب ہے. سوال یہ پوچھا گیا کہ آپ سے پہلے جنرل باجوہ صاحب بھی نا شریف برادران سے متعلق ہے کہ چور ہے ڈکیت ہیں، یہ سب چیزیں کہہ چکے ہیں. تو جواب آیا کہ انہوں نے سب کچھ سیلف پروموشن کے لیے کیا ہے جنرل باجوہ صاحب نے، اور ہم اس سے بالکل بھی مطمئن نہیں ہیں، اور جو کیا وہ غلط کیا ہے. مطلب پالیسی بھی بتا دی کہ جو اس وقت کی پالیسی تھی اس سے ہم مکمل طور پر انکار کرتے ہیں. اور آپ سے پہلے سے مراد جنرل باجوہ صاحب سے پہلے وہی تھے نا، تو اس کا مطلب ہے آپ کے صاحب سے ملاقات ہے. مجھے ایسا بہت زیادہ قریب لگ رہا ہے. تو نواز شریف صاحب سے جو کچھ بھی کہا سے متعلق جو بھی ہوا وہ سب غلط تھا، اور اس کو کسی طور پر بھی سپورٹ نہیں کیا تھا. جو کیا گیا وہ بھی غلط تھا. اور یہ بھی بتایا منصور علی خان صاحب کہ یہ کہتے ہیں جن سے لفظ ادارہ اجازت لے کی بات کی ہے نا. منصور علی خان بچے تھوڑی ہیں. جب یہ انٹرویو ہو رہا ہوگا، یہ سیٹنگ ہو رہی ہے، اس کے بعد انہوں نے پوچھا ہوگا کہ سر آپ کی اجازت ہو تو کیا یہ میں آگے کوٹ کر دوں. انہوں نے کہا ہاں کوٹ کر دیں. تو ادارے کا نام لے کے کوٹ کیجیے گا کہ ادارے نے یہ بات کہی ہے، کسی ایک بندے کا نام نہ لے کے کیجیے گا. ایسا نہیں ہے. مجھے ان حساسیت اور ان رموز کا تھوڑا اندازہ ہے. تو انہوں نے یہ بھی بتایا کہ غلطیوں کو دور کیا جائے گا اور اس کا ازالہ بھی کیا جائے گا. پاکستان کی ترقی چاہتے ہیں. جب یہ سوال کیا کہ انہوں نے کہا پاکستان کی اگر آپ ترقی چاہتے ہیں تو اگر آپ کہتے ہیں کہ جمہوریت صحیح ہے تو ادارے کیوں نہیں جمہوری پروسیس سے علیحدہ ہوتا اپنے کام کرتا ہے، تو علیحدہ کیوں نہیں ہوتا؟ تو کہتے ہیں پاکستان کے لیے جمہوریت ہی ضروری ہے. اور مطلب آئندہ حکومت کو بھی جی اسٹیبلشمنٹ مکمل طور پر سپورٹ کرے گی، ادارہ مکمل سپورٹ کرے گا، یعنی 1 پیج ہوگا. اس کا یہی مطلب ہے. 9 مئی کا معاملہ انہوں نے کہا کہ جی اب 9 مئی کا اب اتنا ہی معاملہ تھا، ادارے کو سب سے زیادہ نقصان ہوا، تو کیوں نہیں 9 مئی کے حوالے سے ابھی تک کسی قسم کی کنوکشن ہوئی. میں نے کہا جی الیکشن کا زمانہ ہے تو ذرا بہت زیادہ پولرائزیشن ہو چکی ہے، تو وہ الیکشن کے بعد ہم اس کو دیکھیں گے. 9 مئی نہ بھولنے والی چیز ہے، نہ 9 مئی بھول سکتے ہیں. 75 سالوں میں کبھی بھی ایسا پاکستان کی فوج کے ساتھ نہیں ہوا. تو یہ پوچھا گیا کہ پرویز مشرف صاحب کے سے متعلق سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ان کی پھانسی کے سزا کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا جو مجھے رسپونڈ لگا اس میں یہ لگا، منصور علی خان کہتے ہیں کہ ادارے نے اس کو اچھے انداز میں نہیں لیا، اور ریئیکشن اسی لیے نہیں دیا کہ ادارے نے اس میں اپنا، کیونکہ پہلے بھی یاد ہے آپ کو ڈی جی آئی ایس پی آر نے ریئیکشن دیا تھا جب کنوکشن ہوئی تھی سیٹھ صاحب نے جب دی تھی. ہاں جی وہ سیٹھ صاحب تھے پشاور ہائی کورٹ کے، جسٹس سیٹھ صاحب جی، وقار سیٹھ، انہوں نے دی تھی. تو انہیں کہا اس لیے رسپونڈ نہیں دیا، تو نہ ہی آنے والے دنوں میں کسی قسم کی کوئی پریس کانفرنس آنے والی ہے. تو یہ چیزیں بہت سی چیزوں کا احاطہ کر گئی ہیں، بتا دیا ہے، سمجھا دیا ہے. اب یہ چیزیں راسخ ہو سکتی ہیں
طاقت کے ذریعے، ان تمام چیزوں کے ذریعے، بلے کا نشان لے لینے سے، یہ میں سوال آپ کے اوپر سپورٹ چھوڑتا ہوں. مجھے اس کا آپ آنسر میں ضرور جواب دیجیے گا، کیونکہ ابھی تک جب سے منصور نے بات کی نہ ہی کوئی تردید آئی ہے، نہ کوئی ریبرٹل آیا. تو ظاہری بات ہے منصور علی خان نے اجازت لینے کے بعد جب انہوں نے کہا تیسرا بندہ نوٹ ہے، میں میں کوٹ ان کوٹ کر رہا ہوں. مطلب ریاستی پالیسی ہے جی، اور ریاست نے بتا دیا کہ ہم نے کس پالیسی کے تحت آگے چلنا ہے. کمنٹ سیکشن میں آپ نے مجھے ضرور فیڈ بیک دینا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد و علی محمد.